बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। इस्म अमीर ने सल्तनत ओमान के सुल्तान, मराकश के बादशाह और जमहूरिया लातविया के सदर को आज उनके ममालिक के यौम आज़ादी की सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद के बरकी पैगामात इरसाल किए। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा को हॉलैंड के वजीर खारजा की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई है। नायब वजीर आजम और वजीर मुमलकत बराए अमूर दिफा की सरपरस्ती में मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ ने फिजाइया के आलूदैत अड्डे पर अपाची तैयारों के नए हेडक्वार्टर्स का इफ्तिताह किया है। वजीर तालीम और आला तालीम ने कहा है कि फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 की इंतजामिया ने कतरी मेगा प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने के मामले में मुख्तलिफ चैलेंजेस और मुश्किलात पर काबू पाने की गैर मामूली सलाहियत का मुजाहरा किया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने सल्तनत ओमान के सुल्तान हैतम बिन तारिक, मराकश के फरमारवा शाह मोहम्मद शशम और जमहूरिया लातविया के सदर एग्लिस लेविट्स को आज उनके ममालिक के यौम आज़ादी की सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद के बरकी पैगामात इरसाल किए हैं। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से सल्तनत ओमान के सुल्तान हैतम बिन तारिक, मराकश के शाह मोहम्मद शशम और जमहूरिया लातविया के सदर एग्लिस लेविट्स के नाम मुबारकबाद के बरकी पैगामात रवाना किए हैं। इसी तरह वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने सल्तनत ओमान के सुल्तान हैतम बिन तारिक, मराकश के वजीर आजम अजीज अल खुनूश और लातविया के वजीर आजम क्रिस जेनिस केरिम्स को उनके ममालिक के यौम आज़ादी की सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद के बरकी पैगामात इरसाल किए हैं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल तानी को हॉलैंड के वजीर खारजा वोप्क हॉग्स्ट्रा की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई है, जिसके दौरान दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताउन के ताल्लुकात और फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 की मेजबानी के सिलसिले में ताज़ा तरीन तैयारियों का जायजा लिया गया। इसके अलावा बाहमी दिलचस्पी के मुतादिद इलाकाई और बैनुल अक़वामी मामलात, खासतौर पर रूस यूक्रेन बहरान के असरात और इसे पुरअमन मुज़ाकरात के जरिए हल करने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वजीर आजम और वजीर मुमलकत बराए अमूर दिफा की सरपरस्ती में मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल सालिम बिन हमद बिन अकील अल नाबित ने फिजाइया के आलूदैत अड्डे पर अपाची QRA तैयारों के नए हेडक्वार्टर्स का इफ्तिताह किया है। इस हेडक्वार्टर्स को तमाम तर जदीद तरीन आलात और तरक्की याफ्ता सामान फराहम कर दिया गया है, जो अपाची तैयारों की जरूरतें पूरी करता है। अब इन तैयारों को फौरी जवाब देने, तेज रफ्तारी से टेक ऑफ करने और वक्त पर कार्रवाई करने में सहूलत होगी। अमीरी फिजाइया के कमांडर मेजर जनरल पायलट जासिम बिन मोहम्मद अल मन्नाई और मुसल्लह अफवाज के मुतअद्दिद आला अफसरान भी इस इफ्तिताही तकरीब में शरीक थे। वजीर तालीम और आला तालीम मोहतरमा बोथाइना बिन्त अली अल जबर अल नाइमी ने कहा है कि फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 की इंतजामिया ने कतर मेगा प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने के मामले में मुख्तलिफ चैलेंजेस और मुश्किलात पर काबू पाने की गैर मामूली सलाहियत का मुजाहरा किया है। कतर न्यूज एजेंसी QNA को दिए गए एक खुसूसी इंटरव्यू में वजीर तालीम और आला तालीम ने कहा कि कतर में खेलों के सालमी मुकाबले के इनेकाद का ख्वाब अब एक हकीकत बन गया है और फीफा की हिस्ट्री में यह पहला मौका है कि कतर पहले अरब और इस्लामी मुल्क के तौर पर वर्ल्ड कप की मेजबानी कर रहा है। उन्होंने कहा कि मशरक़ वुस्ता के खित्ते के लिए इस आलमी चैंपियनशिप के इनेकाद का एजाज हासिल होना बाइसे फख्र है। उन्होंने मजीद कहा कि यह टूर्नामेंट कतर के तलबा, असातिज़ा, वालिदैन और मजमूई तौर पर मुआशरे के लिए एक बेहतरीन मौका है कि वह अपने कौमी तशख़्ख़ुस और हकीकी मजहब इस्लाम से माखूज हमारे महज़्ज़ब रवैये को बेहतरीन अंदाज में उजागर करें। वजीर तालीम और आला तालीम ने एजुकेशनल कम्युनिटी, जिसमें मर्द और ख़वातीन स्टूडेंट्स, असातिज़ा, तालीमी इदारों के मुंतज़मीन और वालिदैन और सोसाइटी और सिविल इदारों के अरकान जिन्होंने इस आलमी इवेंट के इनेकाद के मामले में की जाने वाली कोशिशों में हिस्सा डाला, सबकी तारीफ की और शुक्रिया अदा किया।
دریاسنا حکومت کے رابطہ دفتر کے سرکاری ترجمان ڈاکٹر محمد نعیمی الحاجری نے کہا ہے کہ ورلڈ کپ سے تھوڑی دیر پہلے قطر کو نشانہ بنانے کی مہمیں کوئی نئی نہیں ہیں اور یہ مہمیں تو اب نسل پرستانہ اور نفرت انگیز بیانات بن گئی ہیں۔ ڈاکٹر محمد النعیمی الحاجری نے مزید کہا ہے کہ یہ مہمیں قطر کو اس منفی تصویر کو تبدیل کرنے کے لیے اپنا سفر جاری رکھنے سے ہرگز نہیں روک سکتی، جسے کچھ لوگ خطے کے بارے میں مستحکم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ورلڈ کپ فیفا قطر 2022 چیمپئن شپ کی سیکیورٹی کمیٹی نے بھی زور دے کر کہا ہے کہ وہ اس چیمپئن شپ کو سیکیورٹی کے اعلیٰ ترین بین الاقوامی معیاروں کے مطابق محفوظ رکھنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے اور اس کے لیے اسپورٹس ایونٹس اور بڑے پروگراموں کے انتظامات کرنے کے قطری ورثے اور سابقہ تجربات سے استفادہ کیا گیا ہے۔ وزیر مملکت اور قطر فری زون اتھارٹی QFZA کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین احمد بن محمد السید نے کہا ہے کہ QFZA نے ریاست قطر کے تمام متعلقہ اداروں اور ایجنسیوں کے ساتھ تعاون کا سلسلہ تیز تر کر دیا ہے تاکہ فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کی غیر معمولی میزبانی کو کامیاب بنایا جا سکے۔ قطر نیوز ایجنسی QNA کو دیے گئے ایک خصوصی بیان میں انہوں نے کہا کہ QFZA اس عالمی ایونٹ میں سرمایہ کاری کر رہا ہے، چنانچہ وہ علاقائی اور بین الاقوامی کمپنیوں کو قطر کے فری زونز میں سرمایہ کاری میں تعاون کے لیے تیار ہے اور مقامی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے درمیان طویل مدتی شراکت داری کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون نے کھیلوں کو سیاست سے دور رکھنے کی ضرورت پر زور دیا ہے اور کہا ہے کہ کھیل کو پولیٹیسائز کرنا یعنی کھیل کو سیاست زدہ کرنا بہت بری سوچ ہے۔ فرانسیسی صدر نے یہ بات ایشیا پیسیفک اکنامک کوآپریشن APEC کے سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے بینکاک پہنچنے پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ یاد رہے کہ فرانس سن 2024 میں اولمپک گیمز کی میزبانی کرے گا۔ فرانس کی قومی فٹ بال ٹیم اپنے ٹائٹل کا دفاع کرتے ہوئے فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 میں شرکت کے لیے گزشتہ بدھ کی شام دوحہ پہنچ گئی تھی۔ فرانسیسی ٹیم 22 نومبر کو آسٹریلوی ٹیم کے ساتھ پہلا میچ کھیلے گی۔ سوڈان کی حکومت نے فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کی میزبانی میں قطر کی مکمل حمایت اور سپورٹ کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ عرب خطے میں اس طرح کے بڑے عالمی ایونٹ کا انعقاد پہلی بار ہوا ہے۔ سوڈان کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے کامیاب انعقاد کے لیے ریاست قطر کی جانب سے کی جانے والی غیر معمولی کوششوں، تیاریوں اور انتظامات کی بھرپور تعریف کی گئی ہے۔ بیان میں قطر کی جانب سے اس تقریب کی میزبانی کے خلاف بدنیتی اور شکوک و شبہات پر مبنی مہمات کی شدید مذمت کی گئی ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس عالمی ایونٹ کی میزبانی قطر اور تمام عرب ممالک کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ غزہ کی وزارت داخلہ نے اعلان کیا ہے کہ پٹی کے شمالی حصے میں واقع جبالیہ کیمپ کی ایک رہائشی عمارت میں آگ لگ جانے کے نتیجے میں اس عمارت کے اندر موجود تمام کے تمام رہائشی جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ سول ڈیفنس نے بتایا ہے کہ اس کے عملے نے 21 جلی ہوئی لاشیں عمارت سے نکالی ہیں۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ ابتدائی چھانبین سے پتہ چلا ہے کہ اس عمارت کے اندر پیٹرول ذخیرہ کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے آگ اتنے بڑے الاؤ میں تبدیل ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ امیر نے سلطنت عمان کے سلطان، مراکش کے بادشاہ اور جمہوریہ لاتویہ کے صدر کو ان کے ممالک کے یوم آزادی کی سالگرہ کے موقع پر مبارکباد کے برقی پیغامات ارسال کیے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کو ہالینڈ کے وزیر خارجہ کی جانب سے ٹیلی فون کال موصول ہوئی ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر مملکت برائے امور دفاع کی سرپرستی میں مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف نے فضائیہ کے الوداع اڈے پر اپاچی طیاروں کے نئے ہیڈ کوارٹرز کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر تعلیم اور اعلیٰ تعلیم نے کہا ہے کہ فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کی انتظامیہ نے قطری میگا پروجیکٹس کو مکمل کرنے کے معاملے میں مختلف چیلنجز اور مشکلات پر قابو پانے کی غیر معمولی صلاحیت کا مظاہرہ کیا ہے۔
ریڈیو قطر سے خبروں کا آج کا دوسرا بلیٹن ختم ہوا. ہمارا اگلا بلیٹن صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا. سنتے رہیے FM 107. السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.